معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ وزیراعظم نے احسن بشیر کو ٹیکسٹائل انڈسٹری کی ٹاسک فورس کا چیئرمین مقرر کر دیا ہے ان کی تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت کے بعد نامزدگی کی گئی ہے احسن بشیر حکومت اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کے درمیان پل کا کردار ادا کریں گے وہ سیالکوٹ میں 24 نیوز سے گفتگو کر رہی تھیں ٹیکسٹائل اس ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کی ریوائیول ہی پاکستان کی ریوائیول کے ساتھ جڑی ہے آپ کی اکانومی کی ریوائیول سے پاکستان کی اکانومی کی ریوائیول اور ٹیکسٹائل انڈسٹری لازم و ملزوم ہے اور احسن بشیر کو جو کہ ایک معروف صنعت کار ہے ان کو ٹیکسٹائل کی جو ٹاسک فورس بنائی گئی ہے اس کا فوکل پرسن مقرر کیا گیا ہے اور یہ تمام کنسلٹیشن کے بعد سٹیک ہولڈرز کی انہوں نے ان کو نامزد کیا ہے کہ حکومت اور انڈسٹری